तिरंगा झंडा किसने बनाया? सुरैया तैयब जो एक मुस्लिम लेडी है, मुस्लिम लेडी, शी वॉज बिलोंग टू हैदराबाद की रहने वाली एक अजीम मुजाहिद औरत जो मुसलमान थी, जिन्होंने हिंदुस्तान के तिरंगा को बनाया जो आज पूरी दुनिया के अंदर दंडनाता है। अगर इस्लाम तरक्की के अंदर रुकावट होता तो तुम भूल चुके हो गद्दारों, जब जालिम अंग्रेज हिंदुस्तान पे आया था तो हिंदुस्तान के जालिम अंग्रेज से पाकिस्तान पाक करने के लिए हिंदुस्तान को सबसे पहले तलवार किसने उठाई थी? शायद तुम भूल चुके हो। यही बंगाल की सरजमीन पर नवाब सिराजुद्दौला जो पलासी की सरजमीन पर 1757 के अंदर सबसे पहली जंग जालिम अंग्रेज के खिलाफ तलवार उठाकर मैदान में लड़ने वाला अगर कोई था तो एक मुसलमान नवाब सिराजुद्दौला था। ये तारीख किसी को मालूम नहीं, बस कहते हैं कि मुसलमान तरक्की में रुकावट है। मुसलमान तो तरक्की होने नहीं देता है, हिंदुस्तान को तरक्की होने नहीं देता। तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम कहां से आया? तुम्हारे माँ के कोख से जन्म लिया? नहीं, इस्लाम के माँ की कोख से निकला। जापान के अंदर 16 साल का बच्चा भी IIT की तर्जमानी इंडिया की कर रहा है। सद्दाम कौन है? मुसलमान है। तो बहरकैफ हम ये कहना चाहते हैं हमारे मुस्लिम भाइयों, तबलीग इस्लाम के ऊपर एतराज, इल्म के अंदर कमी कोताही और इस्लाम की जो तारीख है उसको मरोड़ कर लोगों के सामने पेश करते हैं। और सबसे बड़ी जो खामी है, हम लोग सुन लेते हैं, उसको रिएक्ट नहीं करते, उसको नहीं कहते कि नहीं भाई जो तुम तारीख पेश करो ये झूठ है, ये गलत है। ये तो जब कहेंगे जब हम लोगों को तालीम होगी, एजुकेशन मालूम होगी, मालूमात होती नहीं। वही सोनू डांगर है, उसने एतराज किया कि इस पे नमाज के ऊपर फख्तुल मुशरिकीन है इस वजह तुम के ऊपर। आज तक किसी ने माकूल जवाब नहीं दिया। जवाब दिया फेमस होने के लिए आए, हाँ तुमने इस्लाम के ऊपर एतराज किया है, अल्लाह एक है और अल्लाह की जात ये है, हम अल्लाह की इबादत करते हैं, मुसलमान कुरान को मानते हैं, मुसलमान नबी को मानते हैं, इसके ऊपर तकरीर शुरू कर देते हैं। अरे जो जवाब है रियल वो जवाब दीजिए। वो जवाब जब देंगे जब हम बड़ी संजीदगी के साथ गौर करेंगे, मुताला करेंगे। और बहुत से लोगों ने अच्छा जवाब भी दिया है माशाअल्लाह, लेकिन मैंने एक ऐसा जवाब दिया है उनको, लॉजिकली जवाब दिया है। अगर अल्लाह ने चाहा तो उसके समझ में आ जाएगी वो बात। मैंने कहा कि तुमने कहा फख्तुल मुशरिकीन है सुवजतुमुहुम, इस्लाम को बदनाम करने की बात की कि मुसलमानों का कुरान कहता है कि जहां पर काफिरों को पाओ कत्ल कर दो। हाँ ये आयत जरूर है कुरान में, लेकिन इस आयत का पसे मंजर क्या है मालूम शायद उन लोगों को नहीं। इसका फीडबैक क्या है शायद वो लोग नहीं जानते। इसका फीडबैक ये है, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम, बार बार नबी का नाम लिया जा रहा है। सोनू डांगर हमारी लेडी सिस्टर से बताया जाए कि नबी वो थे जो पूरी दुनिया के लिए नबी बनकर आए थे, पूरी दुनिया के संविधान को, पूरी दुनिया के गलत सिस्टम को सुधारने के लिए आए थे। अहमिदी पृष्ठुति मेगा मर्तस जगरम मोहम्मद सूरी वाजानी अहमेव सौयमिदम बदामी जुष्टम दवाभिरु मानव शबियम कामई तत्मुकुर्नम कुर्नमितम ब्रह्मांडम तमुर्शिदम सुमिधाम। उस अंतिम महर्षि को 4 भाइयों की मदद भी मिलेगी। 4 भाइयों की मदद किनको मिली? मोहम्मद अलैहिस्सलाम को मिली। चतुर्भिर भ्रातृभिर देव करिष्यामि कलिक्ष्यम कहा गया भविष्य पुराण, कल की पुराण के अंदर 4 भाइयों की मदद से युक्त होंगे। 4 भाई कौन? हजरत अबू बकर, हजरत उमर फारूक, हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला, हजरत अली रजी अल्लाह ताला की मदद से युक्त थे। वह हर वक्त अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ रहते थे, मदद करते थे। ये वही अंतिम महर्षि की पेशीन गोई है जो आपके ग्रंथों के अंदर है। हम लोग उसी को नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पहलू के तौर पर हम देखते हैं। और हमारी लेडी सिस्टर मोहम्मद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ये पैगाम दिया कुरान के जरिए से, जहां पर भी मुशरिकों को पाओ तो कत्ल कर दो। अरे मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने अपने जाती दुश्मन को अपने जाती फायदे के लिए एक इंसान का भी एक कतरा खून नहीं बहाया था। जंगे उहद के मैदान में नबी के सगे चचा हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु के जिस्म का टुकड़े टुकड़े करके सीने को फाड़ कर कलेजा निकाला गया, अतड़ियां निकाल ली गई
आंखें निकाल ली गई, उंगलियों के पोर वो काटे गए, गले का हार बनाया गया था, हिंदा ने बनवाया था। कौन? हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु का। मोहम्मद रसूलुल्लाह के सामने जब चचा की लाश लाई गई तो अल्लाह के नबी रो पड़े, नर्वस हो गए। अल्लाह के नबी ने कहा कि आज नहीं छोड़ूंगा मैं, मेरे चचा की ये हालत किसने की? एक के बदले 70 को मारा जाएगा। मोहम्मद रसूलुल्लाह ने ऐलान किया। अल्लाह ने कहा कि मोहम्मद नहीं, जज्बात से नहीं, जोश से काम नहीं लेना, होश से काम लेना है, तुम फिक्र ना करो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को पीछे से नेजा मारा गया था। किसने मारा था? वहशी, बाद में सहाबी हुए रजी अल्लाह ताला अन्हु, उन्होंने मारा था, चीर दिया था, पूरे सीने को फाड़ करके कलेजे को निकाला गया था, तड़ियां निकाल दी गई थी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के सामने वहशी एक कातिल थे, लेकिन जब भी इस्लाम में आने के बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको तसल्ली दी। उन्होंने मोहम्मद से कहा कि मोहम्मद, मैं तो आपके चचा का कातिल हूं, आपके वो मोहतरम और आपके वो चहीते चचा जिनकी शक्ल आपके अब्बा से मिलती और जुलती थी, हमेशा आपके साथ रहा करते थे, मैंने उस दिलेर और उस जांबाज और उस बेपनाह मोहब्बत करने वाले आपके सगे चचा का मैंने कत्ल किया है, क्या अल्लाह मुझे माफ कर देगा? अल्लाह के नबी ने कहा, इस्लाम यहदिमु मा कान क़ब्लहु, इस्लाम लाने से पहले जो तुमने गुनाह किए हैं अल्लाह तबारक व तआला वो खत्म कर देगा। लेकिन ए वहशी, जब भी तुम मेरे नजरों के सामने आते हो मेरे चचा की याद मुझे ताजा हो जाती है, तुम मेरे पीछे रहा करो, तुम मेरे सामने मत आया करो। है कोई माए का लाल ऐसा इस धरती पर जो अपने चचा के कातिल को भी माफ कर दे? ऐसा जिगर और गुर्दा वाला इस पूरे ब्रह्मांड के अंदर पेश कर दे? नहीं दिखा सकते आप। इसीलिए कहा मैक्स मुलर ने, इसीलिए कहा सर विलियम ब्योर ने, he was says admiring following handsomest and bravest, वो इस धरती के ऊपर बड़े सुंदर थे, अपने दुश्मनों को भी उन्होंने माफ कर दिया था, वहशी को भी माफ कर दिया उन्होंने, जिन्होंने अल्लाह के नबी के चचा के जिस्म का मुसला किया था उनको भी माफ कर दिया कि जाओ वहशी, तेरे लिए भी दरवाजा साफ खुला हुआ है, तुझसे भी इंतकाम नहीं लेता, माफ कर दिया तुमको। उस नबी के ऊपर अत्याचार जुल्म सितम किए गए थे। काबतुल्लाह के अंदर 13 साल तक नबी के गर्दन के ऊपर ओजड़ियां डाल दी जाती थी, कपड़ा डालकर घुमाकर आप अलैहिस्सलाम को घसीटा जाता था। इतनी दर्दनाक अंदाज में दिक्कत और तकलीफ और परेशानियां दी गई थी सहाबा किराम को। अल्लाह के नबी फिर भी खामोशी के साथ बर्दाश्त करते रहे। अल्लाह ने कहा, ए मोहम्मद, अब यहाँ पर आपको रुकना नहीं है, अब आप चले जाए मदीनतुल मुनव्वरा, वहां के लोग आपका वेलकम और बेस्ट स्वागतम करने के लिए तैयार हैं। अल्लाह के नबी सहाबा को लेकर पहुंच गए मदीनतुल मुनव्वरा। वहां के यहूदियों से एक एग्रीमेंट बना था, वहां के यहूदियों से एक मुआहदा, एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था। क्या? कि 10 साल तक यहूदी और मुस्लिम और क्रिश्चियन के अंदर कोई मुकाबला, कोई जंग नहीं होगी, कोई तलवारबाजी नहीं होगी, एक दूसरे से जंग जिदाल वहां पर नहीं होगा, एक दूसरे के खिलाफ कोई गाली गलौज नहीं करेंगे। एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ। अरब के लोग आज भी अपनी जुबान जब वो देते हैं पत्थर की लकीर होती है। सहाबा किराम में जमाने जाहिलियत के लोगों में भी आदत थी, एक मर्तबा जुबान दे दी तो दे दी, मर जाए लुट जाए, लेकिन वो उसके खिलाफ नहीं करते थे। तो 10 साल का मुआहदा हुआ था अल्लाह के नबी से यहूदियों का कि कोई जंग नहीं होगी। लेकिन इधर मुशरिकीन मक्का ने यहूदियों से मिल करके कहा, अभी तो मोहम्मद की बड़ी कम तादाद में लोग हैं, एक काम करो, हम लोग भी तुम्हारे साथ, तुम भी मिल जाओ, मोहम्मद को और उनके मानने वालों का सफाया का दो नाम निशान मिट जाएगा, ना बजेगा, ना रहेगा बांस, न बजेगी बांसुरी। रोज रोज के ये टुक टुक बजाने से हम लोग तंग आ गए हैं। हमने ऑफर पेश किया था, मोहम्मद को कहा था, अगर औरत चाहिए तो बताओ, औरत खूबसूरत देने के लिए तैयार है, अगर दौलत चाहिए तो बताओ, हम तुम्हें दौलत लेने दो, सारे अरब के खजानों की चाबियां देने के लिए तैयार हैं, अगर एमपी बनना चाहते हो तो बताओ, तुम्हें एमपी बना देते हैं, या प्रधानमंत्री बनना चाहते हो तो बताओ, तुम्हें प्रधानमंत्री बना देते हैं। लेकिन मोहम्मद ये नया दीन तो मत लाओ वजूद में। मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कहा कि लोगों, ये तो कुछ नहीं है,
اگر آسمان اور زمین کو سے اوپر اٹھ کر چاند اور سورج کو میرے دونوں ہاتھ پہ لا کر رکھ دو گے، میں پھر بھی اسلام کی تبلیغ سے باز نہیں آ سکتا، چونکہ اللہ نے مجھے اس کام کے لیے منتخب کیا۔ مرتے دم تک میں اس کام سے باز نہیں آ سکتا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کانٹریکٹ سائن ہوا، صحابہ کرام کو جو سامنے رکھ کر یہودیوں نے کہا ٹھیک ہم جنگ نہیں کریں گے، لیکن ان یہودیوں سے کفار مکہ مل کر صحابہ کرام کو مٹانے کے لیے جب اسکیم بنا رہے تھے، جیسا کہ آج اسکیم بن رہی ہے اسلام کو مٹانے کی، اسلام کو دنیا کے اندر کوئی نہ مٹا سکا ہے، نہ مٹا سکا تھا، نہ اسلام مٹا تھا، نہ مٹا ہے، نہ کل قیامت تک مٹے گا۔ کیوں؟ اسلام کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے خود سے لی ہے۔ جو اسلام کو مٹانے کے لیے آیا وہ خود مٹ کر رہ گیا۔ ابرہہ آیا مکابت اللہ کو ڈھانے کے لیے، طیر نبابیل کے ذریعے سے بھوسا بنا دیا گیا، کاسٹ معقول بنا دیا گیا ہے۔ اور تو اور جناب اس دھرتی کے اوپر بعد میں بھی جنگ بدر کے موقع پر 314 صحابہ کو مٹانے کے لیے آئے، لیکن 5000 فرشتوں کو بھیج کر اللہ نے ان کی حفاظت کی ہے۔ آج بھی اگر کسی نے یہ جرأت کی ہے تو آج وہ خیر و عافیت کے ساتھ نہیں رہ پائے گا، اس کا بھی نام و نشان مٹا کر رب ذوالجلال رکھ دے گا۔ کیوں؟ اللہ نے اسلام کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے۔ انا نحن نزلنا، اے دنیا والوں، اے مشرکوں کافروں، اے کرسی اقتدار پر بیٹھنے والوں، اے طاقت کے نشے کے اندر مدہوش ہو کر اور بے ہوش ہونے والے عیاشو، یہ مت تم سمجھنا کہ آج تم سپر پاور طاقت ہو تو تم اسلام کو بدل دو گے۔ اسلام کو تم نہیں بدل سکتے، قانون تمہارا بدل سکتا ہے، لیکن اسلام کا قانون اللہ نے لکھا ہے، اللہ ہی بدل سکتا ہے، ورنہ کوئی ماں نے ایسا بچہ نہیں جنا جو اسلام کو بدل دے۔ اسلام کی کو بدلنا اتنا آسان نہیں ہے۔ اللہ کہتا انا، ہم نے، نحنو، ہم نے، نزلنا، اتارا، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم ہی اس کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں۔ آ جائے کوئی اللہ کے سامنے بھوسا بنا کر رکھ دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ چونکہ سرو شکتی مان ہے۔ بہرکیف جب اللہ کے نبی علیہ السلام سے معاہدہ ہوا، یہودیوں نے مل کر قتل کی پلاننگ کی کہ محمد کے ماننے والوں کو قتل کر دیا جائے، محمد کو بھی ختم کر دیا جائے، تو اللہ تو علیم بذات الصدور ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تو دلوں کے بھید کو جانتے ہیں۔ نشے میں دھت ہونے والے پروپیگنڈا کرنے والوں، مارو تم جتنوں کو تم مار سکتے ہو، بدلو تم ہندوستان کی اتہاسک نام کو، ہندوستان ترقی نام بدلنے سے نہیں کرے گا۔ جب بھی دیکھے ٹی وی ڈیبیٹ پہ بیٹھیں گے یہ راج نیتا، کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والے بیٹھیں گے، ہاں کون سی مسجد ٹوٹنی چاہیے، بابری مسجد کب بننا چاہیے، کب ختم ہونا چاہیے، رام مندر کب بننا چاہیے، یہ تو مسلمان ہے، یہ تو گائے کھاتا ہے، یہ بھنگی ہے، یہ تو ناپاک ہے، یہ تو شودر ہے۔ بس یہی بھید بھاؤ کی بات ہوتی ہے ہندوستان کے اندر۔ کبھی آپ نہیں دیکھیں گے ان نیتاؤں کو اس ٹاپک کے اوپر بات کرتے ہوئے کہ ہمارے ہندوستان میں کتنے غریب ہیں جن کو ابھی تک کھانا تک صحیح سے نصیب نہیں ہوتا، کتنے ایسے کاشتکار لوگ ہیں جو اپنا خون پسینہ بہا کر ہم کو فصل اپج کر کے دیتے ہیں، وہ آج خودکشی کر رہے ہیں۔ اس میٹر کو کیسے حل کیا جائے اس کے اوپر کوئی بحث نہیں کرتا۔ سب بحث کرے گا غدار، یہ ننگے بھوکے لٹیرے کرسی پر بیٹھ کر اگر بحث کریں گے تو اپنی ووٹ کے لیے بات کریں گے۔ ہماری وہاں تو اتنی ووٹ ہے، آج وہاں تو ہم نے ایسا کر دیا، آج وہاں تو ہم نے ہندوؤں کے خلاف جلوس نکال دیا، آج تو وہاں تو RSS والوں نے ایسا کر دیا، آج تو وہاں مسلمانوں نے نعرہ تکبیر کا نعرہ بلند کر دیا، آسمان پھٹ گیا لگتا۔ بس یہی بحث ہوتی، کبھی بھی ترقی کی بات نہیں ہوتی۔ بس ایک بہت بڑے لال بجکر ہیں، MP ہیں اناؤ کے اندر، وہ تو کہتے ہیں کہ ہندوستان کیوں ترقی نہیں کر رہا، کیونکہ ہندوستان کے اندر جن سنکھیا زیادہ ہے، یعنی مسلمان 4 شادی کرتے ہیں، اسی لیے ہندوستان ترقی نہیں کر رہا کیونکہ بھوکمری۔ ارے گدھا بے وقوف آدمی، تجھے یہ پتا نہیں کہ چین کے اندر ہندوستان سے 3 کروڑ زیادہ آبادی ہے، ہندوستان میں 1 ارب 25 کروڑ اور چین کے اندر 1 ارب 28 کروڑ، اب تو 40 ہو گیا، 11 کی رپورٹ ہے، 28 سے مانیے 3 کروڑ زیادہ ہے، تو زیادہ بھوک بڑی چین میں ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟
لیکن ابھی چین کے غلام ہم ہندوستانی ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہر چیز ہم چائنا کا استعمال کرتے ہیں. ہر چیز. یہ مائک بھی آپ کا چائنا کا بنا ہوا، یہ موبائل جتنا بھی اوپو، ویوو، سیمسنگ، ایپل، آئی فون جو بھی یوز کرتے ہیں یہ سب میڈ ان چائنا ہے. چائنا کے اندر اتنی بھوک مری نہیں ہے. کیا وہاں بہت زیادہ جن سنکھیا نہیں ہے؟ وہاں ہونا چاہیے بھوک مری. لیکن ہندوستان میں ارے تم اپنی کمی کو چھپاتے ہو. نیرو مودی کو، وجے مالیا کو اپنی ساری دولت دے تو لے کے جائیے مہان، لندن میں عیش کیجئے. یہاں بیچارے کسان خون پسینہ ایک کر کے ہمیں کھلا تو رہے ہیں. یہ ہے یہاں کی راجنیتی، یہ ہے یہاں کی گندی سیاست کے کچھ گندے نیتا جو ہندوستان کی ترقی کو دیکھنا نہیں چاہتے. ہندو مسلمان بنا کر رکھ دیا ہندوستان. کبھی بھی ہندوستان کے اندر کاشتکاروں کی حمایت نہیں کریں گے، کاشتکاروں کی تعریف نہیں کریں گے. اس دیش کا سب سے بڑا دیش بھکت کون ہے؟ یہ کاشتکار لوگ، یہ غریب لوگ جو ہل جوت جوت کر اناج پیدا کرتے ہیں، دھان نکالتے ہیں، چاول لیتے ہیں، تب تمہارے پیٹ میں روٹی بنتی، روٹی جاتی ہے تب تم زندہ ہوتے ہو. اس سے بڑا دیش بھکت کون ہو سکتا؟ تم بیٹھتے ہو کلف والے کپڑے پہن کر، آئرن میں ٹوٹ جائے تمہارے کپڑے کی، اور تم یہ اعلان کرتے ہو کہ ہم دیش کے وفادار ہیں. کیوں؟ ہم وندے ماترم بولتے ہیں. غریب بیچارہ کاشتکار دیش کا غدار ہے، کیوں وندے ماترم نہیں بولتا؟ ارے وندے ماترم نہیں بولتا لیکن اپنی زمین کھود کھود کر اپنا خون کو پسینہ بنا بنا کر اس دیش کے انسانوں کو پالتا ہے یہ کاشتکار. اس سے بڑا کوئی بھی دیش بھکت نہیں ہو سکتا. بنا دیا ایک دم اکھاڑے کا اڈا. ہندو مسلم بس ہر طرف رام مندر، مسجد، بابری مسجد مندر، گائے، یہ وہ جانور، فلاں ڈھماکہ، یہی ہو رہا ہندوستان کے اندر. بڑا افسوس ہوتا ہے، بڑا تعجب ہوتا ہے. تو بہرکیف نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ایگریمنٹ بنا ان یہودیوں کے ساتھ. میں فقتل المشرکین حیث وجدتموہم کا آپ لوگوں کے سامنے یہ جواب پیش کر رہا. اس عورت نے چونکہ یہ بات جو کہی، فقتل المشرکین حیث وجدتموہم، مشرکین کو جہاں پر بھی پاتے ہو اس کو قتل کر دو. تو اس کا جواب میں دے رہا ہوں. صحابہ کرام، نبی پاک علیہ السلام کا معاہدہ ہوا، کانٹریکٹ بنا. اب نبی پاک علیہ السلام کیا ہو گئے؟ ایک دم بالکل مطمئن ہو گئے کہ بھئی اب آرام سے اپنے اللہ اللہ کریں گے، اور جو لوگ جن کو اسلام اچھا لگے گا وہ اسلام دھرم کے اندر آئے گا، اور ہم اسلام کی اچھائی کو لوگوں کے سامنے پیش کریں گے، بیان کریں گے. یہ بات ہو رہی تھی. لیکن ان کفار مشرکین مکہ کی وجہ سے سرگوشی شروع ہو گئی. اوکتم وکتی ما پنیم منینتی ما بدما پرمبا مجاننتو مما ویمانتمم. ان کی سرگوشی کو ایشور نے جان لیا، دیکھ لیا. محمد الرسول اللہ کو کہہ دیا کہ محمد ہوشیار رہیے گا آپ. کیوں؟ اس لیے کہ جو ایگریمنٹ بنا تھا وہ ٹوٹ چکا ہے. ایگریمنٹ یہ بنا تھا کہ مسلمانوں پر جنگ نہیں ہوگی مسلمانوں کے ساتھ، لیکن یہودیوں نے توڑ دیا. کفار مکہ بھی مل چکے ہیں. اب آپ ہوشیار رہیں. اب آپ بھی اپنی تلوار کو بچا لیجئے، بنا لیجئے، تیار رہیے گا. کبھی بھی آکرمن ہو سکتا ہے، حملہ ہو سکتا ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیار تھے. اللہ نے کہا کہ جہاں پر بھی ان باغی کو پاتے ہو جنہوں نے غداری کی، جنہوں نے ایگریمنٹ کو توڑ دیا، جنہوں نے نہیں مانا، جنہوں نے بے وفائی کی، جنہوں نے پرمیشن نہیں لی اس کو توڑنے کی. اس کو اس حساب سے سمجھ سکتے ہیں، اس لیڈی سسٹر کو سمجھا سکتے ہیں اس طور پر. اگر چین کا کوئی آدمی ہندوستان میں داخل ہوتا ہے، یا بنگلہ دیش کا، یا نیپال کا، یا پاکستان کا کوئی بھی بندہ اگر ہندوستان کی سرحد پر بنا کسی ایگریمنٹ یا ویزا کے داخل ہوتا ہے، چھپ کر چوری سے، وہ آدمی زندہ رہ پائے گا؟ نہیں. کیوں؟ ہر ملک کی سیکیورٹی جو آرمیز ہوتے ہیں، جو انٹیلیجنس ہوتے ہیں، ان کی طرف سے یہ کھلی ہوئی چھوٹ اعلان ہوتا ہے، ان کو یہ اجازت ہوتی ہے اگر کوئی بھی بارڈر کو بنا پرمیشن کے، بنا ویزا کے اگر داخل ہوتا ہے چوری سے، تو ان کو فوراً گولی مار کر ان کی ہتیا کر دی جائے. کیوں؟ وہ دیش کا غدار، وہ اگروادی بھی ہو سکتا ہے. جیسا کہ سرجیکل اسٹرائک کیا جاتا ہے، کوئی گھستا ہے تو سرجیکل اسٹرائک کر کے ان کو مار دیا جاتا ہے.
یہ اپنے دیش کی اپنی جنتا کی حفاظت کی بات ہے. ہر ملک کا دنیا کے اندر آج یہ قانون ہے اور وہ گناہ نہیں ہوتا. صرف یہی پہلو تھا اور یہی چیز تھی اس وقت جب ایگریمنٹ بن گیا یہودیوں سے کہ مکہ مدینہ المنورہ کے اندر کوئی جھگڑا کوئی انتشار نہیں ہوگا, کسی کے اوپر کسی کا خون نہیں بہایا جائے گا. تو پھر کیوں انہوں نے اس ایگریمنٹ کو توڑا؟ محمد علیہ السلام کو یہ چنوتی یہ اجازت دی گئی اللہ تبارک و تعالیٰ سے, جنہوں نے یہ ایگریمنٹ کو توڑا ہے وہ باغی ہیں, وہ باغی, وہ جہادی ہیں, وہ جنگی ہیں وہ. اسی لیے محمد فقتل المشرکین, جہاں پر بھی ان لوگوں کو پاتے ہو ان کو چھوڑنا مت, ان کو قتل کر دینا. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے بارڈر کو کراس کیا ہے, کہ انہوں نے ایگریمنٹ کو توڑا ہے. یہ اگروادی ہے, یہ تمہارے علاقے میں داخل ہوں گے تو تمہارے ماں بہنوں کی عزت و ناموس کو تار تار کریں گے, اس لیے چھوڑنا مت. جب آج کے ڈیٹ میں ہندوستان کی حفاظت کے لیے غیر ممالک سے آنے والے کسی گھسپیٹ کو ہم مار دیتے ہیں تو کوئی اعتراض نہیں ہوتا ہے, تو اس وقت نبی نے اپنے ملک کی حفاظت کے لیے ان باغیوں کے لیے اگر تلوار اٹھایا تھا تو آپ کے پیٹ میں آج درد کیوں ہوتا ہے؟ اس آیت جو نازل ہوئی تھی ان لوگوں کے لیے نازل ہوئی تھی, عام مشرکوں کے لیے نہیں. فَقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ, یہ ہے اس کی شان نزول اور اس کی تفسیر. جس کو معلوم نہ ہو دیکھ لے, وہ کھول کر کے دیکھ لے. اسی لیے مسلمانوں آپ لوگوں سے ہم یہی گزارش کرتے ہیں, آپ لوگوں سے ہم یہی درخواست بھی کرتے ہیں, چونکہ بہت وقت بھی ہو چکا ہے. ہمارے نوجوانوں, آپ قوم کی ریڑھ کی ہڈی ہیں, قوم کی, اس لیے آپ اپنے اندر تبدیلی لانے کی کوشش کیجئے. اگر آپ کھڑے ہو جائیں گے, اگر آپ کے اندر دین کا جذبہ انگڑائی لینے لگ جائے تو انشاءاللہ سوسائٹی کو, سماج کو آپ سدھار سکتے ہیں. اور ہمارے مسلم بھائیوں, ہم بس متحد ہونے کے ساتھ ساتھ میں ہم دین کا جس کام میں ہم لوگ لگے ہوئے ہیں, جو تبلیغ سے لگے ہوئے ہیں, وہ تبلیغ میں محنت کریں, خوب محنت کریں, اور جا کر اپنے گھر میں آ کر محنت کریں. یہ میں خصوصی الگ سے اسپیشل ریکویسٹ کر رہا ہوں. باہر جا کر محنت کرتے ہیں, سیکھ کر آئیں, اپنے گھر کے اندر کریں, اور اپنے آپ کو عالم سے بڑا نہ سمجھیں کبھی بھی. کوئی بھی مسئلہ ہو, کوئی بھی بات ہو, آپ تبلیغ کرتے ہیں, بہت اہم کام کرتے ہیں, لیکن مسئلہ مسائل فتاوے وغیرہ علماء سے بڑھ کر کوئی نہیں جان سکتے. عالم جو 9 سال 10 سال قرآن کی باریکی کو پڑھتے ہیں, قرآن کے رموز و اوقاف سے جو اپنی چٹائی پہ بیٹھ کر جو سمجھتے ہیں سمجھاتے ہیں وہی بتا سکتے ہیں. ہر آدمی اپنی فیلڈ میں, علماء کرام اپنے فیلڈ میں محنت کرتے ہیں, تبلیغی حضرات اپنے فیلڈ میں محنت کریں, اور نوجوان لوگ اپنی سوسائٹی کو, معاشرے کو پاک اور پوتر کرنے میں لگ جائیں, اور بڑے لوگوں کے مشورے سے کچھ اچھا کام کیجئے, کچھ نرمان کیجئے. ابھی ہندوستان میں ایک جو بڑی تنظیم ہے, بھلے ہی وہ فرقہ ضالہ کے نام سے ہے, راشٹریہ سوئم سیوک, پتہ ہے کیوں اتنی شکتیشالی ہے وہ؟ پتہ ہے کیوں؟